معروف کرتے ہیں تو میں امام علی رضا سے ملنے کے لیے نام مصطفیٰ امام علی رضا سے ملنے کے لیے آیا. کون؟ ہارون رشید. دروازے پہ کھڑے تھے امام معروف کر کے سلسلے قادری اور چشتیہ کے بڑے عظیم بزرگ حضرت معروف کر کے. ہارون رشید سے کہا ہارون رشید کیوں آئے ہو؟ امام علی رضا سے ملنا ہے. کہا کام کیا ہو گرو؟ اور کام یہ ہے کہ میں سمندر کے سفر میں جا رہا ہوں. تھوڑا دھیان دے کے میں سمندر کے سفر میں جا رہا ہوں, ایک تعویذ دینا ہے. وہ تعویذ دے دے, مجھے ڈر لگتا ہے, موسم اچھا نہیں ہے. اگر طوفان آیا اور میری کشتی چھولے کھانے لگ گئی تو میں کیا کروں گا؟ تو امام علی رضا سے تعویذ لینے آیا ہوں کہ طوفان آئے گا تو احتیاطاً ساتھ لے جاتا ہوں, تعویذ ڈال دوں گا اور بچ کر کے نکل آؤں گا. اس لیے ان سے کہنا تعویذ دے دے کا رخ یہیں ٹھہر, اس لیے کہ ہمیں اجازت نہیں ہے کہ کب کسی کو اندر جانے دے. خیر میں بات کرتا ہوں, اندر گئے, لا کے دیا, کہ یہ تعویذ ہے آپ کی مصیبت ٹال دے گا, لے جاؤ. ہارون نے یہ بھی نہیں پوچھا کس نے لکھا کیا لکھا, کوئی تحقیق نہیں کی. اور امام علی رضا کا نام تھا, وہ لے کر چلا گیا. خدا کا کرنا سفر میں گیا, اور خدا کا کرنا طوفان بھی آیا, کشتی ڈوبنے کے قریب آئی. امام علی رضا کا نام باہر نا تعویذ تھا, خانقاہ سے لیا ہوا, وہ ڈالا پانی میں, پھر طوفان ختم ہو گیا, کشتی کنارے کو لگی, واپسی میں تحفے تحائف لے کر آیا. اب آیا تو پھر دیکھا امام معروف کر کے کھڑے ہوئے ہیں. پوچھا آپ کیوں آئے؟ اب اس لیے آئے کہ وہ گئے تو تھے, طوفان بھی آیا تھا, تعویذ بڑا کام آیا, ڈالا, اور ڈالنے کے بعد پھر طوفان تھم گیا. اور اسی لیے جب جان بچی نہ ہو پائے تو ہم اتنے تحفے لے کر آپ کے گھر آئے, اس لیے ان سے کہنا کہ وہ یہ قبول کرے. فرمایا رکھ دو. اب پہلے میں تم سے پوچھتا ہوں, تعویذ پورا اثر تھا؟ بالکل تھا, آنکھوں سے دیکھا طوفان کو تھمتے ہوئے. کہا یاد رکھ, وہ تعویذ امام علی رضا نے نہیں دیا تھا, وہ تعویذ امام علی رضا نے نہیں دیا تھا, پھر میں نے دیا تھا. اور سن لے کیا لکھ کے دیا تھا, بتائے؟ اپنا نام لکھ کے دیا تھا, معروف کرکی کا بیٹا علی رضا. مجھ سے بار بار دن میں 50 بار کہتا ہے معروف ادھر آ, معروف ادھر جا, معروف کھانا کھا, معروف جوتیاں سیدھی کر, معروف پانی لا.